سدرات المنتہا شعبہ ادم ہر حضرات محترم ہیں کچھ نہ کہتے ہوئے ایک مطلب اور دو تین شعر کلام اعلی حضرت کے پڑھنے کی رسالت حاصل کرتا ہوں. اطمینان محبت کے ساتھ پورا مجمع مانز بلک درد کار پر اللہ صلی اللہ سیدنا و علی سیدنا و مولانا و مل جانا و مأوانا محمد و بارک و سلم صلی اللہ علیہ صلات و سلام علیکا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. ہماری گھر کے ادھر سے گزارش ہے, مائی کا کا بہت اچھا بول رہا ہے, بس اس کی آواز تھوڑا بڑا کے رکھے, اس لیے مجھے کہنے کی ضرورت نہ پڑتی. مائک بہت اچھا بجاتے ہیں, قاسم بھائی بہت محبت کرتے ہیں. میں کچھ نہ کہتے ہوئے عادت کے مطابق علامہ اعلیٰ حضرت پڑھتا ہوں. محبت کے ساتھ کہیے یا رسول اللہ. جتنی اعلیٰ حضرت سے محبت کرتے ہیں اتنی بلا نواز سے کہیے یا رسول اللہ. Thank you.
قدر آ گئی لیٹ آ گئی آ تو گئے کے حوالے کیا. اب میں ایک کلام پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں محبت کے ساتھ کہیے یا رسول اللہ یا رسول اللہ. اچھا آپ کو اچھا تو لگ رہا ہے نا؟ بے شک آپ کو اچھا لگ رہا ہے, سب کی سمجھ میں آ رہا ہے. میں دن کاٹنے کا عادی نہیں ہوں, بہت اطمینان و سکون کے ساتھ نعت پاک پڑھتا ہوں. اس لیے نعت کو مت سنو ظاہری مزا کے لیے, نعت پاک مصطفیٰ ہے روح کی غذا کے لیے. میں کلام پڑھتا ہوں محبت کے ساتھ کہیے یا رسول اللہ کہ دل بے چین رہنے لگا آج کل. دل یہ بے چین رہنے لگا آج کل, یہ نہ پوچھو گے اس دل کو کیا چاہیے. دل یہ بے چین رہنے لگا آج کل, یہ نہ پوچھو گے اس دل جتنے لوگ اپنے دل سے محبت کرتے ہوں گے
وہ کوئی بھی شخص خاموش نہیں بیٹھے گا. ماں کے نام پر ایک مرتبہ بول دیجیے یا رسول اللہ, اور قرآن نواز سے کہہ دیجیے یا رسول اللہ میں آپ کا آسرا